बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली हारून अख़िशदुद बिही अज़री वअशरिकहु फ़ी अमरी। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाज़रीन, मैं आपका तहे दिल से इस रूहानी वज़ाइफ चैनल में इस्तक़बाल करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, जेब कभी खाली नहीं रहेंगी, इस वजीफ़े से आज हमने इस अमल को लाए हैं, इस वजीफ़े को लाए हैं। ये अमल बहुत ही मुजर्रब है और बहुत ही आज़मूदा है। कई लोगों को हमने लॉकडाउन में इस अमल को दिया था, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह वो इस अमल को करके खुशहाली की ज़िंदगी गुजारे। तो दिल में बात आ रही थी कि चलो आज यूट्यूब के ऊपर भी इस अमल को अपलोड कर दे, ताकि और लोग जो इससे फ़ायदा उठावे। कई लोग ऐसे हैं जो बेचारे बेरोज़गार है, काम धंधे से परेशान है, अच्छी डिग्री रहने के बावजूद, इतनी सारी डिग्री रहने के बावजूद भी जॉब नहीं है, जॉबलेस है। आज अगर इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपके माल के मसाइल, आपके पैसे के मसाइल जो भी है इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हल करेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेइंतहा रिस्क देंगे और इतना रिस्क देंगे कि जो ख़ुद पहले मोहताज था दूसरे का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से कई लोगों के काम बनाएंगे। और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस अमल में कामयाब कर दे तो आपका भी काम होता है कि गुरबा व मसाकिन में सदका खैरात करते रहे। और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस अमल में कामयाब कर देवे तो हम जो है इस अमल को राज रखे, किसी के साथ शेयर नहीं करे, आप किसी को बताए नहीं कि मैं ये अमल करता हूँ या ये अमल करती हूँ। यह अमल बहुत ही मुजर्रब है और बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत मुख्तसर भी है। अगर इस अमल को करेंगे तो फिर आप इसकी हकीकत को और इसकी फ़जीलत को जानेंगे। अभी जो है हम चलते हैं अमल की जानिब जाने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप वीडियो को एंड तक देखें, एंड तक सुनें, ताकि आपके बात पूरी समझ में आवे। आप स्किप करके नहीं देखें। आप अगर स्किप करेंगे तो आपके कुछ बातें समझ में आएंगी और कुछ बातें आपके समझ में नहीं आएंगी। इसके लिए आप जो है एंड तक देखें और एंड तक सुने, ताकि आपके बात पूरी समझ में आवे, अमल की तरकीब आपके पूरी समझ में आवे और ठीक इसी तरीके से आप अमल को करें। अभी इसमें जो है सब में पहले कुछ पाबंदी ये है कि हमें हलाल खाना है, हलाल कमाना है और हराम खाने से बचना है और हराम कमाने से बचना है और हराम खाने से भी बचना है। और ज़बान के जितने भी गुनाह हैं हमें उनसे भी हिफाजत करनी है। जितने भी छोटे मोटे, जितने भी छोटे बड़े, जितने भी सगीरा कबीरा, जितने भी गुनाह हैं ज़बान से मुताल्लिक़, हमें जो उससे भी बचना है और हमारे नज़रों की हिफाजत करना है। और नमाज़ों की पाबंदी करना है, क्योंकि भाई नमाज़ बगैर कोई अमल कबूल नहीं है। तो इसके लिए हम जो नमाज़ों की पाबंदी ख़ास तौर से करें, हम खुद भी पढ़े नमाज़ और दूसरों को भी नमाज की दावत दें। अभी हम चलते हैं अमल की जानिब। ये अमल 27 दिनों का अमल है। इसमें कोई परहेज़ नहीं है, ना ही कोई परहेज़ जलाली है, ना ही कोई परहेज़ जमाली है, ना ही तर्क हैवानात है, किसी किस्म का भी परहेज़ नहीं। और इसमें कोई नौचंदी जुमेरात वगैरह किसी भी दिन की शर्त नहीं है। आप कोई भी दिन से स्टार्ट कर सकते हो, आप कोई भी दिन से शुरू कर सकते हो। इसमें कोई मसला नहीं है आपको नौचंदी जुमेरात से करना है या नौचंदी जुम्मा से करना है या पीर से करना है या मंगल से करना है, ऐसा कुछ नहीं। सारे दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बनाए हुए हैं। जब आपका इरादा करे आप जो है इस अमल को करना शुरू कर दे। फिर से मैं आपको कह रहा हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर आपको इस अमल में कामयाब कर दे तो आपको राज रखना है और अपनी राजदारी के साथ इस अमल को करते रहना है। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इतना बेइंतहा रिस्क देंगे। और गुरबा मसाकिन में भी हम सदका खैरात करते रहे तो इससे हमारे अमल में तासीर पैदा होती है और हमारे अमल में और बढ़ोतरी होती है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और अता करते हैं और हमारी जेब या हमारी पॉकेट कभी इंशाअल्लाह खाली नहीं रहेंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा उस वॉलेट को इतना पैसे से भरेंगे कि हम खुद हैरान हो जाएंगे कि इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितना नवाज़ा कि हमारी अक्लें हैरान हो जाएंगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहाँ से अता कर रहे हैं। तो हमारा भी काम ये है कि हम हलाल और जायज़ कामों में ख़र्च करें, हम नाजायज़ कामों में उस रुपए को, उस पैसे को ख़र्च नहीं करें। अभी हम चलते हैं अमल की जानिब। ये देखो आपकी स्क्रीन के ऊपर ये अमल की तरकीब भी आ रही है, आप इसको स्क्रीनशॉट मार सकते हो या बड़ा करके भी पढ़ सकते हो। आपको इस अमल को नमाज तहज्जुद के बाद करना है।
یعنی اللہ رب العزت آپ کو حسب توفیق جتنی دیوے، آپ 2 رکعت 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت جتنی بھی آپ تہجد کی نماز پڑھ سکتے ہو اتنی تہجد کی نماز پڑھے، اور لیکن اس میں وقت ایک ہی رکھے. یعنی مثلاً اگر آپ رات میں 4 بجے کر رہے ہو تو 27 دنوں تک کہ آپ رات میں 4 بجے ہی کریں. اور آپ اس عمل کے لیے آپ کہیں بھی کر سکتے ہو، یا تو اگر آپ کے گھر میں بھی کر سکتے ہو یا مسجد میں بھی کر سکتے ہو. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی تنہائی وغیرہ کوئی شرط نہیں ہے. ظاہر سے بات ہے اگر آدمی گھر میں سو رہا ہے تو اپنے گھر میں ہی کرے گا، تو آپ گھر میں ہی کر سکتے ہو. خالی جگہ کا پاک ہونا ہے، جگہ کا پاک صاف ہونا ہے. اور جس دن آپ عمل کریں گے خالی پہلے دن ہی آپ کو غسل لینا ہے. پھر سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، جس دن آپ عمل کرنا اسٹارٹ کریں گے 27 دنوں کا عمل ہے یہ، پہلے دن ہی فرسٹ ڈے آپ کو غسل کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو غسل نہیں کرنا ہے، پاک صاف آپ کو رہنا ہے. پاک صاف رہ کر کے اس کے بعد آپ کو اس عمل کو کرنا ہے. پاک صاف ہو اور جگہ پاک صاف ہو، قبلہ رخ بیٹھے، قبلہ رخ بیٹھ کر کے ہمیں اس عمل کو کرنا ہے. ابھی عمل کیا کرنا ہے پھر سے آپ کو بتا دوں. نماز تہجد کے بعد عمل کرے. آپ کو 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت جتنی بھی آپ سہولت کے ساتھ آپ نماز پڑھ سکتے پڑھے، خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھے، اور نہایت اطمینان کے ساتھ ہم تہجد کی نماز کو ادا کریں. پھر اس کے بعد یہ اللہ رب العزت کا ایک صفاتی نام ہے، اس کو آپ کو اللہ القادر 700 مرتبہ پڑھنا ہے. اللہ القادر 700 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد سورہ اخلاص، تیسرے پارے میں ہے نا سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ 3 مرتبہ ہوا. ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو 70 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 70 مرتبہ بسم اللہ بھی پڑھیں گے. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ کو سورہ اخلاص 70 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو سورہ مزمل پڑھنا ہے 11 مرتبہ. یہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں گے. یعنی ہر مرتبہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. یعنی 11 بار بسم اللہ ہوں گی اور 11 بار سورہ مزمل بھی ہوں گی. اور سورہ مزمل 29ویں پارے میں ہے. آدھے پارے کے بعد آپ قرآن شریف میں سے دیکھ سکتے ہو. سورہ مزمل کو بھی اچھے سے ادا کرے. آپ کو پھر سے بتا دوں، آپ کو نماز تہجد کے بعد آپ کو 700 مرتبہ اللہ القادر پڑھنا ہے، اور 70 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ. ہر بار بسم اللہ پڑھیں گے، ہر بار سورہ اخلاص پڑھیں گے. پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ مزمل پڑھیں گے بسم اللہ کے ساتھ. یعنی اس میں بھی ہر بار بسم اللہ کے ساتھ آپ کو پڑھنا ہے. پھر یہ آپ کا ایک دن کا عمل ہوا. پھر آپ کو سجدے میں جا کر کے دعا کرنا ہے. آپ کے روزی روزگار کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہے، آپ کے مال کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہے، آپ کو پیسے کی تنگی، آپ کو پیسے کی پریشانی، اللہ رب العزت سے دعا کرنا ہے. یہ ایک دن کا عمل ہوا. ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو 27 دن عمل کرنا ہے. جب آپ کے 27 دن عمل اس طریقے سے پورے ہو جائیں گے، پھر آپ کو ہر نماز کے بعد 5 نمازوں میں، یعنی ہر نماز کے بعد جب آپ نماز سے فارغ ہو، پھر اس کے بعد آپ کو 99 مرتبہ اللہ القادر، یہ بڑی کاف ہے، ہم عرفوں کو صحیح سے ادائیگی کے ساتھ پڑھے. اللہ القادر یہ 1 بار ہوا، اللہ القادر یہ 2 بار ہوا، اللہ القادر یہ 3 بار ہوا. اسی طریقے سے آپ کو 27 یوم کے بعد جب آپ کے عمل پورے ہو جائے، اس کے بعد آپ کو ہر نماز کے بعد 99 مرتبہ اس اللہ رب العزت کے صفاتی نام کو پڑھنا ہے. اگر آپ کو کہیں جانا ہے کسی کام سے یا کسی مسئلے سے، اگر آپ کو جلدی جانا ہے تو آپ اگر 99 مرتبہ اگر نہیں پڑھتے ہر نماز کے بعد، تو آپ کو کم سے کم 11 مرتبہ اس نام کو پڑھنا ہے، اللہ رب العزت کے صفاتی نام کو. تو اس سے آپ کے عمل برقرار رہے گا اور آپ کے عمل میں تاثیر پیدا رہیں گی. یہ آپ کو 99 مرتبہ جب یہ کرنا ہے جب آپ 27 یوم عمل کو پڑھ لیں. عمل ٹھیک اسی طریقے سے پڑھنا ہے جس طریقے سے ہم نے آپ کو بتایا ہے. 27 یوم کے بعد آپ کو ہر نماز کے بعد 99 مرتبہ اللہ القادر پڑھنے کا اپنے معمول میں رکھنا ہے. تو اس سے آپ کی عمل کی تاثیر باقی رہیں گی. آپ کو اس کو پڑھتے ہی رہنا ہے، یعنی 27 یوم کے بعد آپ کو پڑھتے رہنا ہے. تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کی جیب کبھی خالی نہیں رہے گی، نخیر نہیں رہیں گی، اور آپ کا والیٹ کبھی خالی نہیں رہے گا. یہ عمل بہت ہی مجرب ہے اور بہت ہی آزمودہ ہے. آپ ہر کسی کو شیئر کر سکتے ہیں جو پریشان حال ہے، جو مالی مشکلات سے دوچار ہے، جن کے اوپر قرض ہے، جن کے اور بھی کئی مسئلے مسائل ہیں مال کے تعلق سے. تو آپ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان تک بھی شیئر کریں تاکہ بیچارے جو پریشان حال ہے وہ اس عمل سے فائدہ اٹھا سکے.
اور یہ عمل اتنا ہی ہے، بہت ہی مختصر ہے مگر بہت ہی مجرب ہے. آپ اس کو کر کے دیکھیں، پھر آپ اس کی حقیقت کو اور اس کی فضیلت کو جانیں گے. اور بھائی یہ جو ہمارا چینل جو روحانی وظائف چینل ہے، میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں. جن لوگوں نے سبسکرائب کر دیا ہے وہ بیل آئیکن کو آن کر دے تو اس سے ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اور شیئر کرے دوسرے مسلمانوں میں، ایسے بھی تو ہم کئی ویڈیو شیئر کرتے ہیں، اس ویڈیو کو بھی شیئر کر دے. اگر کوئی عمل کرنے والا بن جائے تو اللہ رب العزت اجر عظیم مجھے بھی عطا کرے اور آپ کو بھی عطا کرے. اور آپ لائک کریں، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے، ہماری محنت پسند آتی ہے تو آپ لائک کریں. اور آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو نیو ویڈیو کس متعلق سے چاہیے، کس عنوان سے چاہیے. اور عمل کے متعلق تو میں نے ساری چیزیں آپ لوگوں کو سمجھا دی ہے. پھر بھی اگر کسی بھائی یا کسی بہن کے اگر کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آتی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ.